سب سے پہلے یسوع مسیح کے جلالی نام میں آپ سب کو سلام پیش کرتا ہوں۔ جناب محترم خدا کے عظیم مہمان خادم جن کو جوانی کا جام میں خدا نے چنا ہے اور اپنے عظیم خادم کی نسل ہے، تو میں جناب محترم پاسٹر کاظم جلال صاحب کے لیے، یامر کے لیے، عزیز بیٹی فاخرہ کے لیے جن کی وساطت سے خدا ہم کو یہاں پر لے کر آیا ہے، میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور دعا گو ہوں کہ خدا اپنے خادم کو گہرے طور سے اپنے جلال کے لیے ہمیشہ سے ہمیشہ استعمال کرتا ہے۔ تو مجھے یہاں پر ایک بات یاد آئی کہ بیٹا میرا دل طولے نہ سمائے کیونکہ آپ یہاں پر تشریف لائے، تو ہم آپ سب کی تعریف ہوں گے۔ سلامت صاحب، خدا آپ کو، آپ کے خاندان کو، آپ کے عزیز دوستوں رشتہ داروں کو بہت زیادہ برکات سے نوازے اور آپ کو بھی اپنے ملاد کی کثرت کے ساتھ آپ سب ٹھیک ٹھاک ہیں، اور میں بھی دعا کرتا ہوں کہ خدا مند آپ کو اور آپ کے خاندان کو، آپ کے جتنے عزیز دوست سب کو اپنے پناہ میں رکھے اور اپنے مضبوط بازو کے نیچے، زخمی اور کبھی ہاتھ کے نیچے رکھے، تاکہ آپ سب محفوظ رہیں اور یسوع مسیح کے نام کو عزت، آنر اور جلال دیتے رہیں۔ آج کا جو خدا کا کلام جو مجھے ملا ہے آپ کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے، وہ بہت مختصر سا لفظ ہے جس کو ہم کہتے ہیں فیصلہ۔ ہم نے ابھی گیت بھی گایا، فیصلہ کر لو تم کس کی پرستش کرو گے، لیکن ہم وہ فیصلہ زیادہ دیر تک قائم نہیں کر سکے، صرف پہلا مصرع ہی گا سکے۔ اگلے فیصلے ہم کر ہی نہیں سکے خدا کے سامنے کہ اگلے فیصلے کیا ہیں، وہ ہو ہی نہیں سکے، ہمیں ملا ہی نہیں، وہ گیت ہی نہیں ملا، کیونکہ ہمارے فیصلے ہم نے آج جائزہ لینا ہے کہ ہم جو اپنی زندگی میں فیصلے کرتے ہیں، ہم ان فیصلوں میں کتنے مضبوط ہوتے ہیں۔ کیا ہمارے فیصلے ہیرودیس کی طرح کمزور فیصلے ہوتے ہیں، یا ہمارے فیصلے
यीशु मसीह की तरह मजबूत फैसले होते हैं। आज हमने अपनी जिंदगियों का जायजा लेना है। हम अपनी जिंदगी में जो फैसले करते हैं वो किस तरह के फैसले होते हैं, उन फैसलों से किसी पर क्या असर पड़ते हैं। मेरी एक बात याद रखिएगा, फैसला जब आपने करना है तो उससे एक शख्स नाराज होगा और एक शख्स खुश होगा। अगर आप इस वजह से फैसला ही ना कर पाए कि कोई नाराज ना हो जाए, तो आप जिंदगी में कभी भी मजबूत फैसला नहीं कर सकते, क्योंकि आपके फैसले से किसी एक को नाराज होना ही होना है। आपका फैसला किसी एक के खिलाफ लाजमी जाएगा और किसी एक के हक में लाजमी जाएगा। जज जब फैसला करता है तो उससे दोनों फरीक खुश नहीं होते हैं, उससे एक फरीक नाराज होता है और एक फरीक खुश होता है। इसी तरह जब हम अपनी जिंदगी के फैसले करते हैं तो हमारे कई रिश्तेदार नाराज हो जाते हैं और कई रिश्तेदार उससे खुश होते हैं। इसलिए अपनी जिंदगी में अपनी कुव्वत फैसला को जांचें कि आप अपनी जिंदगी में फैसले करने में किस कदर आजाद हैं और किस कदर मजबूत हैं। आपकी जो कुव्वत इरादी है, जो आपका कॉन्फिडेंस लेवल है, वो आपसे किस लेवल का फैसला करवाता है। ये आज हमने दुनियावी तौर पर और रूहानी तौर पर अपनी मजबूती के लिए सीखना है और अपना जायजा लेना है। हम अक्सर जब पैदा होते हैं तो हमारे वालिदैन हमारे लिए बड़ी अच्छी खुराक का इंतजाम करने की कोशिश करते हैं, बड़ी अच्छी पहनावे का इंतजाम करने की कोशिश करते हैं और अच्छी से अच्छी हमारी तरबियत करने की कोशिश करते हैं। ऐसे जितने माँ बाप बैठे हैं ऐसे ही करते हैं ना जी। अगर किसी के 5 बच्चे हैं तो वो 5 बच्चों से प्यार करते हैं, 5 बच्चों को एक जैसा क्रिसमस और ईस्टर पे पहनावा पहनाते हैं, 5 बच्चों को एक जैसे स्कूल में दाखिल करते हैं और 5 बच्चों की एक जैसी तरबियत करते हैं। 5 बच्चों को सिखाते हैं कि आपने झूठ नहीं बोलना, 5 बच्चों को सिखाया जाता है कि आपने बड़ों को सलाम करना है, 5 बच्चों को बताया जाता है कि आपने बड़ों के आगे बदतमीजी नहीं करनी। लेकिन इसके बावजूद चूंकि उनके अपने फैसले होते हैं, उन्होंने अपनी मर्जी भी करानी होती है, तो एक बच्चा बदतमीज बन जाता है, एक बच्चा बहुत अच्छा बन जाता है, एक बच्चा बहुत कम खुराक खाता है, एक बच्चा बहुत ज्यादा खुराक खाता है, एक बच्चा बहुत ज्यादा मीठा पसंद करता है उन्हीं बच्चों में से, और एक बच्चा बिल्कुल मीठे को पसंद नहीं करता है। क्योंकि हम अपनी जिंदगी में कुछ गुंजाइश उनको उनके फैसले करने की छोड़ देते हैं, और हम जो कमजोर फैसला करते हैं वो ये करते हैं कि हम अपनी जिंदगी में अपने बच्चों को समझाने की कोशिश नहीं करते। मैंने जो अपनी जिंदगी का तजर्बा किया, पानी हमें समझाओ, बाकी पसंद छोटा है, छोटे समझेगा, जब बड़ा हो गए कन्ना हो जाता है, सब मोटे मोटे आ गया, हम की समझाइए, सब कुछ समझदार की आती है। हम समझाने की कोई उम्र ही फैसला नहीं कर पाते कि बच्चे को समझाना किस उम्र में है, बच्चे की तरबियत किस उम्र में करनी है। बच्चे को जब उसने पहली पेंसिल चुराई थी उसी दिन अगर हम उसकी फेवर ना करते, माँ उसकी खातर उसका दिफा ना करती टीचर के साथ या किसी पड़ोसी के साथ, तो वो बच्चा वहीं खत्म कर सकता था पेंसिल चुराना। लेकिन चूंकि माँ या बाप उसका दिफा करते हैं कि हमारा बच्चा ऐसा नहीं है, बच्चा कल को और महंगी चीज चुराता है, फिर और महंगी चीज चुराता है, फिर और महंगी चीज चुराता है, और हमारा फैसला जो हमने बर वक्त करना था वो बर वक्त फैसला ना होने की वजह से हम अपने बच्चे को हाथ से गंवा देते हैं। हमारा बच्चा हमारे हाथ से निकल
کہ ہماری زندگی میں خدا کا مقصد کیا ہے، خدا ہم سے کیا اپنی مرضی کروانا چاہتا ہے، خدا کا فیصلہ ہماری زندگی کے لیے کیا ہے، خدا ہمیں کیا خدمت دے رہا ہے، کیا خدا ہمیں چرچ کی خدمت کرنے کے لیے چن رہا ہے، کیا خدا چرچ کی جوتیوں کی حفاظت کے لیے ہمیں خدمت دے رہا ہے، کیا خدا ہمیں پاسٹر کو فائنینشلی سپورٹ کرنے کے لیے ہمیں خدمت دے رہا ہے؟ آپ کے پاس 50,000 کی 1 لاکھ کی جاب ہے لیکن آپ میں پائی نہیں دے رہے ہیں کیونکہ آپ اپنی زندگی میں قوت فیصلہ کمزور رکھتے ہیں. آپ اپنے ذہن میں سوچتے ہیں میرے بچوں کی فیس کا خرچہ بہت زیادہ ہے، میرے گھر کا کرایہ بڑا زیادہ ہے، خدا واسطے بچتا ہی نہیں. خدا دے آگے پوچھتا نہیں، مالک مکان سے مہینے بعد آگے 10 تاریخ نو آ کے سکتے ہوتا ہے. خدا نال ویکھاں گے انہیں میرا نہیں سزا دے دینی. جنت کا پتہ کیا ہو کہ نہ ہو، جنت میں چھپی دولت کے لیے دنیا کا خزانہ کیوں چھوڑیں، دل والے بچائیں دل اپنا، ہم تیر چلانا کیوں چھوڑیں. مالک مکان نظر آتا ہے، مالک مکان سانوں نظر آتا ہے، اس واسطے اسی وہ ڈر تو کرایہ ٹائم سے دے دینے ہیں. سکول والے فوری نام کٹ دیندے نے، ٹیچر بلا کے آفس کی بےزتی کر رہے، اس واسطے فیس باقاعدگی نال پے کر رہے. رب نے کیا پوچھنا ہے، رب کہڑا آ کے سانوں پوچھتا ہے، نام ہی دیں گے تو خیر ہے. ہم قوت فیصلہ کمزور رکھتے ہیں اور اس بات کو، اس برکت کو، اس محل کو جو وہ دینے سے ہمارے لیے بن رہا ہوتا ہے، ہم خود مستریوں کو روک دیتے ہیں. میرا محل حالے نہ بنائے، میں رب نوں نہیں دے سکتا، ٹیچر میرے کو لے جاندے، ڈاکٹر میرے کو لے جاندا، وکیل میرے کو لے جاندا، مالک مکان میرے کو لے جاندا، رب سے بچدا ہی کوئی نہیں. مجھتے کول بڑی ساری نظر آتی ہے، رب نوں کنے ملیا تو سنتے لاگے ہوئے، رب تے نظر بھی نہیں آتا، سنتے اس واسطے جاتے. اسی اپنی زندگی دے فیصلے بڑے کمزور کرنے ہیں، وقتی فیصلے کرنے ہیں جڑے اس دنیا میں ہی کام آتے ہیں. اس دنیا میں ہم کتنا عرصہ جیتے ہیں جی، کوئی بتا سکتا ہے؟ اس دنیا میں ہماری زندگی کتنی ہے؟ بالشت کیا ہوتی ہے جی؟ بالشت عام طور پہ اس کو بھی کہا جاتا ہے، اس کو بھی کہا جاتا ہے اور اس بات کو بھی کہا جاتا ہے. تو ڈاکٹر صاحب میں ٹھیک تھا؟ بالشت اس کو بھی اس کو بالشت جو گیٹ ہے، اس کو بالشت بار کی پانی کا بلبلا کہہ لو ساری زندگی ہے. لیکن بائبل کہتی ہے کہ قوت ہوے تے 80 سال بھی تے 60 70 اج کل جویں دی خوراکاں نے 40 تو 50 سال انسان سمجھ لے کہ میرا کسی ویلے بھی وقت آ سکتا ہے. ٹھیک ہے نا جی. ہم ساری محنت اسی 50 60 70 سال کی زندگی کو گزارنے کے لیے کرتے ہیں. خون پسینہ ایک کر لینے ہیں مکان بن جاوے، خون پسینہ ایک کر دینے ہیں بچے پڑھ جان، خون پسینہ ایک کر دینے ہیں چنگی نوکری مل جاوے. صرف ایس